बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हजूर बख्श और आप देख रहे हैं बुराक डिजिटल। नाजरीन, आज के पॉडकास्ट में हम ऑपरेशन बाम की बात करेंगे, उससे रिलेटेड कुछ और डेवलपमेंट्स हैं उस पर रोशनी डालने की कोशिश करेंगे और दूसरी तरफ देखेंगे कि किस तरीके से सोशल मीडिया पर बलूचिस्तान के जो शरपसंद हैं, जो आज़ादी पसंद तहरीक चल रही है, उनकी शिद्दत पसंदी को जो फ़रोग दे रहे हैं, उनकी क्या बयानियाँ क्या है और वो बलूचिस्तान के हालात क्यों ख़राब करना चाह रहे हैं और कौन कौन से डोमेन में वो पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं। इसी सिलसिले में बात करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है तानिया बाज़ई। आए उनसे बात करते हैं। मैम खुश आमदीद। थैंक यू मैम, सबसे पहले तो बहुत अफसोसनाक वाक़या पेश आया, आपको पता है ऑपरेशन बाम लॉन्च हुआ, उसके बाद फिर उन्होंने जो आम निहत्थे शहरियों को बसों से उतार कर शनाख्ती कार्ड देकर कत्ल किया, शहीद किया, जो कि शहीद कहलाएंगे, तो आप कैसे देखते हैं सारे डेवलपमेंट को? देखिए बुख्ती साहब, मैंने इस मुल्क में अगर आप तारीख़ देखें तो मैंने हमेशा देखा है कि पंजाबियों को शनाख्ती कार्ड दे के मारा जाता है, उनको आइडेंटिफाई करके मारा जाता है। मैंने किसी दूसरे कौम के बंदे को नहीं देखा कि उसको आइडेंटिफाई करके मारा जाता है। पंजाबी वो वाहिद कौम है जो पिछले कई सालों से, आप देखें, एक तो वो है कि एक बम धमाका हुआ है, उसमें लोग शहीद हो जाते हैं, उसमें डिफरेंट आप कहते हैं कि लोग होते हैं, ठीक है। लेकिन इस तरह आप बसों से उतार के फिर उनको आइडेंटिफाई करके उनको अलग करके, ठीक है, और आप उनको मार रहे हैं, ठीक है। पंजाबियों की बात कर रही हूँ, किसी और कौम की बात नहीं कर रही, जो कि पिछले आप कहें कि 75 साल से हो रहा है, ठीक है। आप मुझे बताएं ये कहाँ की इंसानियत है? ये तो मैं कहती हूँ ये पंजाब है जो हमें बर्दाश्त कर रहा है, ये पंजाब है जो हमारी ये हरकतें बर्दाश्त कर रहे हैं। हमारे आप देखिए बलूचिस्तान के कितने लोग वहाँ पे बिजनेस कर रहे हैं, ठीक है। वहाँ पे 60% बिजनेस तो पश्तून कर रहे हैं, ठीक है। वहाँ के इंस्टीट्यूशंस में बलूचिस्तान के बच्चे नहीं पढ़ रहे हैं, ठीक है। कभी उन्होंने तासुब किया है, कभी उन्होंने ये कहा है कि निकलो, कभी उन्होंने हमें ये महसूस, आप इस्लामाबाद में रहते हैं बुख्ती साहब, मुझे भी 7 साल हो गए, कसम आप खाएं कि पंजाबी या उर्दू स्पीकिंग या पंजाब के लोग कैसे हैं। तो मुझे तो अभी तक कोई ऐसा मसला पेश क्या आपने कभी देखिए बुख्ती साहब, कभी हम भी इस्लामाबाद में हम पंजाबियों के बीच में काम करते हैं और मैंने आज तक तासुब नहीं देखा, मैंने आज तक इनमें तंग नजरी नहीं देखी, ठीक है। मैं कहती हूँ जितना मुझे पंजाबियों ने, जो पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों ने जितना मुझे सपोर्ट किया है इस्लामाबाद में, स्पेशली मेरे प्रोफेशन में, मुझे किसी ने सपोर्ट नहीं किया। मैं अपनी कामयाबी का सारा क्रेडिट इन लोगों को देती हूँ, ठीक है। यहाँ पे तो हमने तासुब देखा ही नहीं है। आप देखिए, आप तारीख उठा के देख लें, किसको शनाख्ती कार्ड दे के मारा गया है पंजाबी के सिवा या पंजाबी के अलावा। मैं इनकी उन माओं की जुर्रत को सलाम पेश करती हूँ जिन्होंने फूलों के साथ इस्तकबाल किया अपने शहीदों का, ठीक है। और ये जो मजदूर इन्होंने मारे हैं, उनमें से कुक भी था, मजदूर भी था, एक टीचर भी था जो पढ़ाता था, ठीक है। ये कह रहे हैं इंटेलिजेंस के लोग हैं, ठीक है। एक होती है जहालत, ठीक है, उसका तो हमारे पास सर्टिफिकेट है, इसमें कोई शक नहीं है, ठीक है। ये कहते हैं इंटेलिजेंस के लोग थे। इंटेलिजेंस कभी बताती है मैं इंटेलिजेंस हूँ, या इंटेलिजेंस बैच लगाती है कि मैं इंटेलिजेंस हूँ, या हाँ, क्या हमारी इंटेलिजेंस बैच लगा के अगर जाएगी घूमेगी तो वो तो फिर इंटेलिजेंस ना हुई ना। इंटेलिजेंस का मतलब क्या होता है कि आपने छुप करके काम करना होता है और आपने मिशंस अपने कंप्लीट करने होते हैं, ठीक है। बिल्कुल। इन्होंने क्या कहा है, आप इनके देखिए ना सोशल मीडिया पे कि ये इंटेलिजेंस के लोग थे, तो मचाया जा रहा है। बिल्कुल। तो ये कुछ स्पाई मूवीज देखें नेटफ्लिक्स पे या तो किताबें पढ़ें कि इंटेलिजेंस काम कैसे करती है, और कभी भी इंटेलिजेंस अपनी आइडेंटिटी डिस्क्लोज नहीं करती क्योंकि वो फिर इंटेलिजेंस नहीं रहती, ठीक है। मजदूर थे, उसमें से कुक था, ठीक है। हमने तो काम नहीं करना, हमें तो अल्लाह ताला ने तौफीक नहीं दी कि हम काम करें, हम मजदूरी करें, या क्योंकि हम तो सेंडक और रेकोर्डिक के मालिक हैं, ठीक है बुख्ती साहब। हमें तो दिमाग में डाल दिया जाता है तुमने काम नहीं करना, तुम्हारी वर्थ तो 1 खरब है, तुम सेंडक और रेकोर्डिक के मालिक को, तुमने कुक नहीं बनना, तुमने बाइकिया पे काम नहीं करना, बेशक तुम्हारे घर पे खाना ना हो, तुमने फूड पांडा पे डिलीवरी नहीं करनी, तुमने वेटर नहीं बनना, तुम सेंडक और रेकोर्डिक के मालिक को बंदूक उठाओ, हथियार उठाओ, मारो लोगों को, ठीक है। हमें तो ये, हमारा तो ये जेस्चर है, हमें तो ये बताया गया है, काम नहीं करना, मेहनत नहीं करनी, बंदूक उठानी है, मारना है लोगों को। आप मुझे बताएं बुख्ती साहब, ये इस्लामाबाद में जितने भी बाइकियाँ चलाते हैं वो पंजाबी हैं,
جتنے بھی فوڈ پانڈا پہ کام کرتے ہیں وہ پنجابی ہیں, جتنے بھی ہوٹلز میں ویٹرز ہیں پنجابی ہیں, ٹھیک ہے. وہ تو محنت کش قوم ہے, وہ آپ کے صوبے میں آ کے محنت کر رہی ہے, آپ نے نہیں کرنی. آپ نے قسم کھائی ہے کہ میں نے محنت نہیں کرنی, بس میں نے ان کو مارنا ہے کیونکہ یہ میرا دشمن ہے. تو میں اس کو کنڈیم کرتی ہوں, یہ ایک گوریلا وار ہے, یہ ایک بزدلی ہے. بالکل. رہی بات اگر ان میں جرت ہے تو یہ ڈکلیئر کر کے آئیں. ہماری جو پاکستان کی افواج ہے اور جو ہمارا انٹیلیجنس ہے آج بھی گوگل کریں نمبر 1 پہ ہے. بالکل. ٹھیک ہے. تو کسی کی اوقات نہیں ہے کہ پاکستان کی ملٹری کو یا پاکستان کے ایجنسیز کو وہ چیلنج کرے یا ان کے ساتھ مقابلہ کریں. ٹھیک ہے. اگر یہ کر سکتے ہیں تو یہ اعلان کر دے جنگ کا, تو ان کو ہم بتا دیں گے, ہماری فوج بتا دے گی کہ ہمارے پاس کتنی طاقت ہے. بالکل. میم دیکھا جائے تو سوشل میڈیا پر بھی کافی پروپیگنڈا ہوتا ہے, حالانکہ جو انڈین بیکڈ اکاؤنٹس ہیں, چھوٹا سا کوئی واقعہ ہو جائے بلوچستان میں, جو کہ ابھی حال جو آپریشن بام تھا اتنا اثر و رسوخ نہیں تھا اس کا, لیکن اس کو اتنی ہائپ دی گئی, اتنا دکھایا گیا جتنا وہ تھا نہیں. تو ابھی میں آپ کی کچھ ٹویٹس بھی دیکھ رہا تھا پچھلے دنوں, کوئی فاطمہ نام کی کوئی اکاؤنٹ ہے, ہمیں تو پتہ ہے وہ انڈیا سے آپریٹ ہو رہی ہے, اور دوسرے بھی کچھ اکاؤنٹس ہیں بلوچستان فیکٹ ہو گئی, وہ کافی جو ایک ایشو ہے لاپتہ افراد کا اس کو کافی مس یوز کر کے غلط بیانیاں پھیلانے کی کوشش کریں. آپ کے اس ٹویٹ میں بھی کافی پروپیگنڈا کیا انہوں نے, اس پر آپ کیا کہیں گی؟ دیکھیے ہم نے تو سارے شواہد کے ساتھ ان کو ڈسکلوز کیا ہے. ٹھیک ہے. یہ ہمیں بلاک پہ بلاک کرتے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے. ان کے پاس کوئی شواہد نہیں ہے, ان کے پاس دلائل ہی نہیں ہوتے. ہم نے سب کچھ ریکارڈ پہ رکھ کے ایویڈنس کے ساتھ یہ پروف کیا ہے کہ جو ان کا مسنگ پرسنز جو بھی ان کا ہے وہ جسٹ ایک پروپیگنڈا ہے ہماری اسٹیٹ کے خلاف اور کچھ بھی نہیں. یہ ہمیں آگے سے بلاک کر دیتے ہیں. ان کے پاس کوئی جواز ہی نہیں ہے, نہ ان کے پاس پھر اس طرح کے یہ جو گوریلا وار ہے, اس طرح جو پنجاب کے. آپ مجھے یہ بتائیں بگٹی صاحب, ابھی جو یہ مزدور مارے گئے ہیں, ٹھیک ہے, یہ جو معصوم لوگ مارے گئے ہیں, آپ نے کسی پنجابی کے منہ سے پاکستان مرد آباد کا نعرہ سنا؟ نہیں. آپ نے کسی پنجابی کے منہ سے یہ سنا کہ اس میں فوج ملوث ہے یا اس میں اسٹیٹ ملوث ہے؟ کیوں؟ وہ پڑھے لکھے لوگ ہیں, وہ سویلائزڈ لوگ ہیں. پنجابی, میں نے پچھلے پوڈ کاسٹ میں بھی کہا, دے آر سویلائزڈ پیپل, ڈسپلنڈ ہیں, پالشڈ ہیں, سوفسٹیکیٹڈ ہیں. ٹھیک ہے. میں کیا کرتی ہوں, میں نے اپنی ناکامی کا جو زور ہے وہ پنجاب سے نکالنا ہے. میں نالائق ہوں, مجھ سے کچھ نہیں ہو رہا, میں نے زور پنجاب سے, میں نے اپنی جہالت کا زور پنجاب سے نکالنا ہے, کیونکہ میں ایک جاہل ہوں, میں نے جاہل ہی رہنا ہے. زور میں نے کس سے نکالنا ہے؟ وہ جو سویلائزڈ پنجابی ہے, جو دن بدن ترقی کر رہا ہے تعلیم میں, بزنس میں, ان ایوری اسپیکٹ آف لائف. ٹھیک ہے. تو میں نے اپنی جہالت کا زور اس پنجاب سے نکالنا ہے. میں نے اپنی, آپ کہہ سکتے ہیں نالائکی کا, مجھ میں کوئی پوٹینشیل نہیں ہے, میں کام بھی نہیں کر سکتا, میں آئی ایم گڈ فار نتھنگ. وین آئی ایم گڈ فار نتھنگ وٹ آئی ول ڈو, آئی ول کرٹیسائز دی پنجابی. ٹھیک ہے. میں ان جیسا سویلائزڈ تو بن نہیں سکتا, اس کے لیے تو 5000 سال اور لگنے, اگر میں نے پنجابی جیسے سویلائزڈ بننا ہے. کیونکہ ہمارے تو دماغوں میں جو قوم پرستی کا وہ بارود انہوں نے انسٹال کیا ہے, اس میں ہٹانے کے لیے ٹائم چاہیے. ٹھیک ہے. تو مجھے بتائیں یہ کتنی سویلائزڈ قوم ہے. دیکھیں, ایک ماں کے 2 بیٹے گئے ہیں, وہ پھولوں کے ساتھ کھڑی تھی. ٹھیک ہے. تو آپ دیکھیں کتنی پڑھی, یہ اس ملک میں پنجابی نہ ہوتا نا, یہ دوسرا افغانستان ہوتا. ٹھیک ہے. اس ملک میں اگر پنجابی جیسی پڑھی لکھی قوم نہ ہوتی نا, تو آج ہم بھی, دیکھیں ہم کیوں پڑھ لکھ گئے ہیں بگٹی صاحب, آپ مانتے ہیں آج اگر میں ایجوکیٹڈ ہوں اور آپ ایجوکیٹڈ ہیں, ٹھیک ہے, آپ اس کا کریڈٹ اس پنجابیوں کو دیں, کیونکہ وہ پڑھے لکھے ہیں, وہ ہمارے ساتھ رہ رہے ہیں. ٹھیک ہے. اگر وہ ہمارے ساتھ نہ رہتے ہیں, اگر پنجابی ہمارے ساتھ نہ رہتا, تو آج ہم بھی, ہمارا حال افغانستان سے بھی برا ہونا تھا. یہ جو ہم تھوڑا بہت پروگریس یا ایجوکیٹ ہوئے ہیں, ان کو دیکھ کے تو ہم نے ان کا شکر ادا کرنا چاہیے. ہمیں نہیں چاہیے کہ ہم جا کے اپنی ناکامیوں, نالائکیوں کا سارا زور, جہالت کا زور پنجاب سے. ہم نے خود پہ کام نہیں کرنا. ٹھیک ہے. تانیہ بازئی نے خود کو گروم نہیں کرنا, تانیہ بازئی نے خود کو سویلائز نہیں کرنا. ٹھیک ہے. تانیہ بازئی نے اسی جہالت میں رہنا ہے. ٹھیک ہے. تانیہ بازئی نے کرٹیسائز کرنا ہے پنجاب کو. تو یہ ایک سوچ ہے, اللہ کرے کہ ہم چینج ہو جائیں, اللہ کرے ہم سویلائز ہو جائیں. میری دعا ہے کہ ہم اس قابل بنے کہ ہم ان کے ساتھ بیٹھ کے گفتگو کر سکیں. ہم کبھی, آپ نے پنجابیوں کی محفل دیکھی ہے, آپ نے ان کی ڈسکشن دیکھی ہے؟
بہت آپ نے اسلام آباد میں پنجابیوں کے ساتھ گیدرنگ کی ہے, لاجواب انٹلیکٹ. آپ ان کی ڈسکشن دیکھیں, آپ حیران ہو جائیں. آپ نے اپنے لوگوں کی ڈسکشن دیکھی ہے, 5 منٹ سے زیادہ آپ بیٹھ نہیں سکتے, اتنی نیگیٹیوٹی ہے. اور میں حیران ہوں یہ ہمیں برداشت کیسے کرتے ہیں, یہ ہمارے ساتھ رہتے کیسے ہیں. ہم تو اس قابل ہی نہیں ہیں قسم سے. بالکل دیکھو جہالت تو ہم سے نہیں جا رہی. اس کی کیا وجہ ہے بگٹی صاحب؟ دیکھا جائے تو آپ کی والی بات ہے, ناکامی کو چھپانے کے لیے ہم زیادہ زور انہیں پہ اتارتے ہیں. حالانکہ ہمیں کبھی یہاں رہتے ہیں, ہمیں کبھی اس طریقہ تعصب نہیں دیا گیا کہ بھئی آپ ہمیں مارتے ہو یا پھر بلوچ پنجابیوں سے نفرت کرتے ہیں. وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ چھوٹا سا طبقہ ہے جو نفرتیں پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں, حالانکہ اب تک ناکام رہے, انشاءاللہ آگے بھی ناکام رہیں گے. تو یہ ہے کہ بگٹی صاحب کہ آپ نے اکاؤنٹس کی بات کی, ٹویٹر اکاؤنٹس کی, ہم نے ان کو جس طرح ایکسپوز کیا ہے, میں کہتی ہوں کہ پچھلے 75 سال سے جو ایک ڈرامہ رچ رہا تھا, بالکل جو بلوچستان کا نیگیٹو امیج انہوں نے دنیا کے سامنے پورٹری کیا, ٹھیک ہے, یہ ہم نے آگے بھی جا کے ان کو بے نقاب کرنا ہے. بگٹی صاحب دیکھیں, ہمارے علاقوں میں عورتوں کی تعداد, میں گوگل کر رہی تھی, مجھے ایگزیکٹ نہیں پتا, یہ گوگل کی ایسٹیمیٹڈ ویلیو میں آپ کو بتاتی ہوں کہ 6 ملین ہے, ٹھیک ہے. اب آپ سوچیں لوگوں کے پاس اتنی سینس نہیں ہے کہ وہاں پہ اگر 6 ملین خواتین رہ رہی ہیں تو وہ عزت کے ساتھ رہ رہی ہیں نہیں رہ رہی, ٹھیک ہے. بگٹی صاحب آپ بلوچستان سے ہیں, میں بلوچستان سے ہوں, کبھی اسٹیٹ آپریشن دیکھا ہے؟ میں نے تو نہیں دیکھا, ٹھیک ہے. وہ جو 6 ملین خواتین ہیں انہوں نے اسٹیٹ آپریشن کیوں نہیں دیکھا؟ کیوں یہ سب BYC کو دیکھنا پڑ رہا ہے؟ تو اس کا آبویس یہ ریزن ہے کہ پیچھے انڈیا ہے, پیچھے اسرائیل ہے. کیا ہماری ریاست کو یہ 3-4 ہی ملی ہیں؟ وہ 6 ملین خواتین بلوچستان کی باعزت بڑی اچھی لائف گزار رہی ہیں, نوکریاں کر رہی ہیں, تعلیم یافتہ ہیں, عزت کی زندگی گزار رہی ہے, ٹھیک ہے. ان 3-4 کی وجہ سے انہوں نے جو بلوچستان کا امیج پورٹری کیا ہے وہ اٹس ویری ہاربل. تو مزید بھی یہ جو ٹویٹر اکاؤنٹس ہیں, چاہے وہ بلوچستان فیکٹس کو آپ دیکھ لیں, میں نے بلوچستان فیکٹس کو کہا کہ آپ 5 منٹ کی ویڈیو بنا دیں بلوچستان میں بیٹھ کے, تاکہ ہمیں یقین ہو کہ آپ بلوچستان سے ہیں, ٹھیک ہے. اس کا رپلائی آیا کہ تم ہو آر یو, کہ میں آپ کے لیے وہ ویڈیو بناؤں, ٹھیک ہے. تو اس کا مطلب آپ انڈیا یا دبئی میں بیٹھے ہیں, ٹھیک ہے. اس کا مطلب ہے کہ آپ میجر ارجن شکلا ہی ہیں, ٹھیک ہے. اگر آپ میجر ارجن شکلا نہیں ہیں تو آپ 5 منٹ کی ویڈیو بنا دیں. آپ خود کو کیوں سسپیشیس کر رہے ہیں لوگوں کے سامنے, ٹھیک ہے. میرا چیلنج ایکسیپٹ نہیں کیا بلوچستان فیکٹ, جو کلیئر ہے کہ وہ میجر ارجن شکلا ہی ہے, ٹھیک ہے. اب تو عوام کو بھی سمجھ آ جانی چاہیے. عوام کو سب پتہ ہے, عوام کو پتہ چل گیا ہے کہ BYC کا ایجنڈا کیا ہے. عوام کو پتہ چل گیا ہے کہ یہ جو مسنگ پرسنز ہیں اس کے پیچھے اصل گیم کیا ہے. عوام کو سب کچھ ایکسپوز ہم نے کر دیا ہے, اور انشاءاللہ آگے بھی کریں گے. لیکن یہ ہے کہ آپ دیکھ لیں, جب آپ کے پاس دلائل نہیں ہوتے نا, آرگیومنٹس نہیں ہوتے, جب آپ کے پاس کچھ کہنے کو نہیں ہوتا, پھر آپ کیا کرتے ہیں. جس طرح انہوں نے آج ٹویٹ آپ نے شاید نہیں دیکھا, تو ہماری کچھ خواتین ہیں ان کی پیچھے پڑ گئے, ان کی کریکٹر اسیسینیشن کرنے لگے ہیں. تو یہ ان کے پاس میرٹ پہ بات کریں, نیریٹیوز پہ بات کریں, اور ایویڈنس کے ساتھ بات کریں. اور کسی کے اگر آپ پرسنل اس پہ جائیں گے وہ میرٹ نہیں ہے نا, وہ تو پھر آپ خود اپنے آپ کو. میں پہلے بھی اپنے پوڈ کاسٹ میں بہت بار کہہ چکا ہوں کہ یہ جو ان کی حرکتیں ہیں نا, کریکٹر اسیسینیشن کرنے, خاص طور پہ خواتین کی, یہی ثابت کر دیتا ہے کہ یہ جو اکاؤنٹس ہیں یہ کوئی بلوچ نہیں چلا رہا ہے. ایٹ لیسٹ بلوچ ایسا نہیں کر سکتا. میں نے پہلے کہا ہے کہ 80% ٹویٹر اکاؤنٹ جو اینٹی اسٹیٹ ایجنڈے پہ ہیں وہ انڈیا سے آپریٹ ہو رہے ہیں اور دبئی سے, وہ پاکستان سے نہیں ہے. وہ ہم نے دیپک نیگی سے لے کے میجر ارجن شکلا تک ایکسپوز کر دیا ہے. بالکل. اور اپنے ایک ٹویٹ میں اس نے مان بھی لیا ہے کہ میں میجر ارجن شکلا ہی ہوں, اس نے ایڈمٹ کر دیا ہے. وہ تو ہم نے سارے ٹویٹر اکاؤنٹس کافی حد تک ایکسپوز. یہاں پہ میں بالکل مینشن کرنا چاہوں گا, گھرواریہ کا بھی ایک اسٹیٹمنٹ تھا کہ بلوچستان میں امن کا راستہ کشمیر سے ہو کے جاتا ہے. تو مطلب جب تک کشمیر میں امن نہیں ہوگا, وہ جو کہتے ہیں کہ بھائی پاکستان آکوپائڈ کشمیر, یہ کہتے رہتے ہیں کہ ادھر امن نہیں ہے تو پاکستان کی وجہ سے, وہ کہتے ہیں جب تک یہ ایشو سالو نہیں ہوگا تب تک بلوچستان میں بھی امن نہیں ہوگا. تو کھلے عام بھی اس چیز کا اعتراف کرتے ہیں. دیکھیں بلوچستان میں کوئی بھی دہشت گردی کا واقعہ ہوتا ہے, انڈین اکاؤنٹس ایکٹیو ہو جاتے ہیں, میجر
गौरव आर्या के ट्वीट शुरू हो जाते हैं, ठीक है, इंडिया का जो मीडिया है वो एक्टिव हो जाता है, सही बात है। आप खुद सोचें नेक्सस और कनेक्शन, बिल्कुल, ठीक है, और वो जश्न और सेलिब्रेट करते हैं जो भी बलूचिस्तान में दहशतगर्दी, जितना जश्न इन्होंने 9 मजदूरों को मजदूरों का बनाया है इंडिया में, मेजर गौरव आर्या ने जितना सेलिब्रेट किया है, आप खुद नेक्सस और कनेक्शन चेक करें। ये कहते हैं प्रॉक्सीज नहीं है, आप प्रॉक्सीज नहीं है, फिर इंडिया आपको ही क्यों हाईलाइट कर रहा है, इंडिया आपको ही क्यों इतना एग्जेजरेट कर रहा है, इसका मतलब आपके नेक्सस हैं इंडिया के साथ, आपके ताल्लुकात, ये तो ऑब्वियस है, और आप प्रॉक्सीज हैं। और अगर आप इतने बहादुर हैं तो एक दफ़ा ललकार के देख लें हमारे पाक फौज को, हमारी एजेंसीज को, आपको वो ना दिन में तारे दिखाएंगे। ये पाकिस्तान की जो मिलिट्री है ना, इट्स वन ऑफ द बेस्ट मिलिट्री इन द वर्ल्ड, ठीक है। आज भी आप गूगल करें बेस्ट, अगर आप एजेंसी, इंटेलिजेंस एजेंसी को आप गूगल करें तो आपको नंबर 1 पे आईसाइड मिलेगा। वो अपना काम अच्छे से कर रहे हैं, ठीक है। हम इस मुल्क में महफूज हैं, इज्जत के साथ हैं। बनाए ये जो कह रहे हैं ना हमें अलग रियासत चाहिए, ये जाके बना दें। बुख्ती साहब, मैं आपको लिख के देती हूँ, जो भी सो कॉल्ड नेशनलिस्ट हैं, जो भी हैं, वो अपना बना दें, वो अपना बना दें। 6 महीने इन्होंने सरवाइव किया, ये एक दूसरे को मार देंगे, ठीक है, मैदान जंग होगा। अफगानिस्तान भी खुद में रियासत है, ठीक है, औरत घर से बाहर नहीं जा सकती, ठीक है, बुगरों में बैठती हैं, एजुकेशन अलाउड नहीं है, मेल डॉक्टर के पास नहीं जा सकती है अगर बीमार हो। इनको चाहिए ना रियासत। ये अफगानिस्तान का हाल देख ले कि वो भी रियासत है ना खुद में, ठीक है। तो अगर ये अलग रियासत चाहते हैं ना तो ये 6 महीने भी सरवाइव नहीं करेंगे, ये तो मैदान जंग होगा और ये आपस में एक दूसरे को मारेंगे, ठीक है, ना बंदे की जात। तो ये जो पाक अफवाज है ना, ये मेरी और बुख्ती साहब की हिफाजत के लिए बैठी है, ठीक है। ये जो हमारी पाक अफवाज है ना, आज जो हमारी इज्जतें महफूज हैं, ये इसी पाक अफवाज की वजह से, ठीक है। इनको अलग रियासत चाहिए, ठीक है, ये जाएं अफगानिस्तान जाएं, जहाँ दिल करे जाएं। ये पाक आर्मी इसने रहना है और इसने हमारी हिफाजत करनी है। जिसको इस मुल्क में नहीं रहना, जिनको लगता है ये मुल्क आज़ाद नहीं है, हम आज़ाद नहीं है, हमारे साथ ये हो रहा है, जो प्रोपेगेंडे कर रहे हैं, चले जाएं, कोई बिल्कुल। मैम, अभी आपने BYC की बात की थी थोड़ी देर पहले, मैं यहाँ पे ज़रूर बोलना चाहूँगा कि 3 दिन गुजर गए जो हमारे मजदूर शहीद हुए, अभी तक उनकी तरफ से जो सो कॉल्ड इंसानी हकूक़ के अलंबरदार बने फिरते हैं, चैंपियन बने फिरते हैं, उनकी तरफ से अभी तक कोई मजम्मती बयान नहीं है, नॉट ए सिंगल वन। तो ये तो वाज़ेह करता है कि वो जो दहशतगर्द हैं उनकी सहूलत कारी कर रहे हैं और कुछ नहीं। देखिए बुख्ती साहब, मैं आपको मुसाफिरों का, शायद हमारे कुरान में, हमारे जो इस्लाम है, हमारा कुरान है, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसाफिरों के बारे में, अगर इनको अगर नहीं पता, इन्होंने कुरान नहीं पढ़ा कि मुसाफिरों को अल्लाह ताला ने कितना दर्जा दिया है। ये पढ़े ना, सूरह निसा पढ़े, आयत नंबर 101 क्या कहता है? वो यही कहता है कि नमाज भी मुसाफिर के लिए वो सिर्फ फर्ज पढ़ सकता है अगर वो मुसाफिर में, ठीक है। फिर ये सूरह बकरा पढ़े ना, आयत नंबर 184 185 सूरह बकरा का पढ़े कि उसमें मेरे रब ने, मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसमें क्या दर्जे दिए हैं मुसाफिर को, कि अगर मुसाफिर यानी रोज़ा नहीं रख सकता, उसको रोज़ा माफ़ है। सूरह बकरा पढ़े ना, आयत नंबर 184 185, ठीक है। उसके अलावा हमारे दीन ने इतना बड़ा दर्जा मुसाफिर को दिया है कि अगर आप मुसाफरी में मर जाते हैं तो आप शहीद कहलाएंगे। अगर आप नेचुरल डेथ भी मर जाते हैं, आप मुसाफरी में हैं, ठीक है, तो आप शहीद कहलाते हैं, ठीक है। तो मेरा दहशतगर्दों से कि कुरान पढ़े, सूरह निसा पढ़े, सूरह अल बकरा पढ़े, दीन को आप समझें कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसाफिरों को कितना बड़ा दर्जा दिया है, कितना उनको वैल्यू दी है, कि उनके लिए नमाज जैसी चीज़ भी मुसाफरी में उससे फ़र्ज पड़ सकता है। रोज़ा ना रखे अगर वो मुसाफरी में है, ठीक है। अगर मरता है शहीद कहलाएगा। और आप उनको बसों से उतार के शनाख्ती कार्ड देके कि पंजाबी है और आप मार देते हो। आप तो मैं कहती हूँ कि आपको दोज़ख की उस आग में डालना चाहिए कि आपका तसव्वुर भी ना हो, जो पूरे पाकिस्तान में सिर्फ पंजाबी आइडेंटिफिकेशन कार्ड पे मारा जाता है। न सिंधी मारा गया है आज तक, न बलोच मारा गया है, न पश्तून मारा गया है। ये पंजाबी हैं जो हमें बर्दाश्त कर रहे हैं, जो हमारे साथ रह रहे हैं। हम इस काबिल भी नहीं है ये हमारे साथ रहें। वो सिविलाइज्ड लोग हैं, वो क्यों हमारे साथ रहें? वो तालीम याफ्ता लोग हैं, वो पढ़े लिखे लोग हैं, वो आप कहें सोफिस्टिकेटेड डिसिप्लिन लोग हैं। No doubt. मैं इनको अवार्ड देती हूँ कि वो हमें बर्दाश्त कैसे कर रहे हैं। हम तो काबिल ही नहीं है। हम तो उसी जंगलों के काबिल थे जिस जंगल में हम रहते थे, उसी पहाड़ों
والوں کے قابل تھے. ہم تو اس قابل ہی نہیں ہے کہ ہم سویلائز سوسائٹی میں بیٹھیں یا سویلائز لوگوں کے ساتھ بیٹھیں. میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ میں نے اسلام آباد میں 7 سال گزارے ہیں, ٹھیک ہے. میرے ساتھ جتنی اچھائی پنجاب کے لوگوں نے, بڑے احسانات ہیں مجھ پہ, میں اب نام نہیں بتا سکتی, مجھ پر بڑے احسانات ہیں مجھ پہ. دیکھیں بگٹی صاحب, اگر تعصب ہوتا نا تو یہ ہمیں نکال دیتے نا, یہ ہم سے کہتے ہیں کہ آپ یہاں کیا کر کافی عرصے سے چل رہے ہیں, لیکن ابھی تک میں آپ کو پنجابیوں کی ایک اور خوبی بتاؤں بگٹی صاحب, پنجابی کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ ان میں دل آزاری نہیں ہے. آپ نے نوٹ کیا ہوگا, ٹھیک ہے. یہ تو میں اس بات پہ آپ کو گارنٹی کے ساتھ بتاتی ہوں کہ پنجابیوں میں دل آزاری نہیں ہے, اور وہ دل آزاری آپ باقیوں میں دیکھیں گے, ٹھیک ہے. پنجابی قوم میں دل آزاری نہیں ہے. دیکھو اللہ نواز بھی رہے, بالکل. آپ پورے پاکستان میں دیکھیں عذاب کہاں کہاں ہیں, اور ایک صوبہ ترقی کر رہا ہے. کیوں؟ سویلائز لوگ ہیں. ایگزیکٹلی. میم بہت بہت شکریہ آپ کا, آپ نے وقت دیا. جی ناظرین, یہ آپ تانیہ بازائی صاحبہ کو سن رہی تھی, انہوں نے بتایا کس طریقے سے بھارت اور اس کے دوسرے جو اعلی کار ہیں وہ کس طریقے سے بلوچستان میں حالات خراب کرنے کی پوری کوشش کر رہے ہیں. امید کرتے ہیں کہ وہ ناکام رہیں گے. اسی امید کے ساتھ میں آپ کی اجازت چاہوں گا. بہت بہت شکریہ.